अस्सलाम वालेकुम वर्गोस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस हफ्ते की रिसर्चेस लेकर मेरे पास बड़ी खुशखबरियाँ हैं वर्गोस। खुशखबरियों का एक मौसम ही चल पड़ा है। 2 दिसंबर को जुपिटर आप लोगों के यहाँ 5th हाउस में दाखिल हो चुका। एंड यू नो 5th हाउस में जुपिटर कोई 11 साल के बाद आया और 5th हाउस में वो आइडियली रिस्पॉन्ड करता है आपके लिए या जिसके भी वो 5वें घर में हो। और मज़े की बात यह है कि 5th हाउस में वीनस भी उधर ही है जो रिलेशनशिप के लिए आइडियल है। जुपिटर और वीनस की ये कम्बिनेशन रिश्तेदारी लव सेक्टर के लिए बहुत उम्दा। एक छोटी ट्रबल भी है कि वो सैटर्न आपके यहाँ 5वें घर में चल रहा है और वो अभी मई तक चलेगा। 2017 से ही वो 5वें घर में है। उसकी वजह से आपको जो ट्रबल्स आती हैं ना, ये सेहत की और डील्स के डिले होने की और रोमांस में नाकामी की या रिलेशनशिप जो इश्यूज़ आते हैं, उसको आपको बैलेंस करना पड़ेगा। आप उसे इग्नोर मत करिए। अगर आप उसे इग्नोर करेंगे ना तो आप ख़ता खाएंगे और अफसोस करेंगे, क्योंकि जो सैटर्न जुपिटर के 6 महीने ज़ाया कर देगा जब तक वो 5वें घर में, इसलिए उसे तो बैलेंस करें किसी तरह। और एक टेक्निकल न्यूज़ मैंने पिछली दफ़ा जाते जाते बयान कर दी थी, अभी वो जुपिटर की वीडियो में भी बयान करूँगा। जुपिटर जब 12 महीने के लिए 5वें घर में इंटर हुआ तो वो 12 के 12 महीने डायरेक्ट नहीं रहेगा, 4 महीने रेट्रोग्रेड भी होगा। तो आपके पास पीछे 8 महीने बचेंगे अच्छे, और उन 8 महीनों में से 6 महीने सैटर्न अगर खा जाए पहले 5-6 महीने, तो आपके पास पीछे बचेगा क्या। 12 साल बाद एक अच्छा दौर आया, उसमें आपकी कारकर्दगी, आपकी अचीवमेंट, आपकी डील्स, आपकी एजुकेशन, आपकी माइंड एबिलिटीज़, आपका लव सेक्टर, आपके रिलेशनशिप, ये सब उम्दा होने थे और उसमें से मिलेंगे आपको सिर्फ 2 महीने अगर आपने सैटर्न को बैलेंस ना किया तो। और अगर सैटर्न को बैलेंस कर लिया तो फिर ये सब एडवांटेजेस पूरा साल आपके पास मुयस्सर रहेंगे। इस हफ्ते, ये हफ्ता 8 दिसंबर से 14 दिसंबर तक का है। 9 दिसंबर को वेरी सेकंड डे ऑफ द वीक आपका रूलिंग प्लैनेट मरकरी आपके 3rd हाउस से निकल जाएगा और 4th हाउस में दाखिल होगा। अच्छी पोजीशन है 5वां घर, और जिस हाउस में 4था घर, जिस हाउस में वो जाने लगा है उस हाउस में ऑलरेडी आपके लिए सन अवेलेबल है। दोनों का मिक्सचर, दोनों का आपस में मिलना आपको लग्जूरियस करेगा। दोनों का मिलना आपकी ज़िंदगी में गैजेट्स का सुख अता करेगा। गाड़ी का कंफर्ट आना, बड़े घर का कंफर्ट आपको मिलना, दीगर ज़िंदगी की सहूलतें जो इलेक्ट्रॉनिक अशिया से या फिर ज़िंदगी की जो सहूलियात हमें आलात ज़िंदगी से मिलती हैं, वो बहरहाल आपके पास मुयस्सर है। एंड आपका विज़न भी ब्रॉड होगा। जैसे छोटी या हल्की चीज़ ना खाने में पसंद आएगी ना पहनने में पसंद आएगी, अच्छी ही चीज़ तलब करेंगे वर्गोस। और इससे फ़ायदा क्या होगा, वर्गों की कंप्लेंट्स कम हो जाएंगी। शिकायत ज़िंदगी, वो अक्सर ही कंप्लेन करते रहते हैं सिस्टम से। मेल हजरात ज़्यादा करते हैं, फीमेल तो सेक्रीफाइसिंग होती, बहुत अच्छी वर्गोस, वेरी गुड मैनेजर्स। फीमेल साइड पर फीमेल्स बहुत, वर्गोस फीमेल बहुत अच्छी मैनेज, 1 करोड़ दे दो तब भी मैनेज कर जाएंगी, 1 रुपया दे दो तब भी मैनेज कर जाएंगी। मेल साइड पर वर्गों का मरकरी जो है, रूलिंग प्लैनेट मरकरी होने की वजह से मेल साइड ज़रा ज़्यादा जीनियस होते हैं और उन्हें लगता है कि सारी दुनिया गलत बन गई। सॉरी हाँ, लेकिन समझाने के लिए बोल रहा हूँ, उन्हें ऐसा फील होता है। वो किसी हद तक वो सही भी होते हैं क्योंकि सिस्टम में रखने तो हैं, रुकावटें तो हैं, लेकिन वो एडजस्ट नहीं हो पाते बेचारे। वो एडजस्ट नहीं हो पाते तो बजाय सिस्टम को ठीक करने के वो खुद परेशान हो जाते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए आपको इसी सिस्टम में रहते हुए अपनी कामयाबियाँ ढूंढनी है। बहरहाल मरकरी इस हफ्ते 4थे घर में आ जाएगा सूरज के साथ, आपके लिए बेनिफिशरी है, आपके रूलिंग प्लैनेट को इन्हेंस करेगा सूरज, और आपका रूलिंग प्लैनेट आपको नेचर का फ्यूल देगा। नेचर के फ्यूल में आपकी जीनियस एबिलिटी, आपकी बारीक बीनी, आपका IQ लेवल, आपकी कुव्वत हाफ़ज़ा, आपकी मामलों को समझने की सलाहियत। जहां आप मरकरी के अवेलेबल ना होने से पहले 10 सवाल करके किसी तह तक पहुंचते थे, अब मरकरी के अवेलेबल होने से आप सिर्फ 5 सवाल करके ही उस जगह पहुंच जाएंगे। राज जल्दी समझ लेंगे। लोगों से डील बनाते हुए जब वो टेबल टॉक आप करेंगे उसकी नीयत तक समझ जाएंगे। एंड जब भी मरकरी सूरज के साथ अच्छी पोजीशन पर होता है, ख्वाब सच्चे आते हैं। जब भी मरकरी सूरज के साथ होता है, जो चीज़ समझ आएगी उसके बारे में फ़ैसला अच्छा कर लेंगे।
جب بھی مرکری سورج کے ساتھ اچھی پوزیشن پر ہوتا ہے ہیومن نیچر میں سے ڈر ختم ہوتا ہے، گرے ایریاز ختم ہوتے ہیں، بلیک اینڈ وائٹ ڈیسیجن ہوں گے، یا تو کریں گے یا تو چھوڑیں گے، بیچ کی بات نہیں کریں گے۔ مرکری کے سورج کے ساتھ ہونے کی وجہ سے نئے رستے بھی میسر آ جائیں گے، جن چیزوں کا وے آؤٹ نہیں ملا کرتا تھا، الجھے سے رہتے تھے، ابھی یہ 9 تاریخ سے وے آؤٹ ملنا شروع ہو جائے گا۔ سو یو آر ان گڈ سیزن، آن رائٹ ٹریک ٹو دا ٹارگٹ۔ تو آپ کامیابی کے سفر پر ہیں، لک آپ کا ساتھ دے رہی ہے، لیکن اس لک کو کلیئر کرنے کے لیے سیٹن کا امپیکٹ آپ کو ریموو کرنا ہوگا۔ جو جنرل ریمیڈی ہے سیٹن کے امپیکٹ کو ریموو کرنے کے لیے وہ ہے بلو سفائر۔ اگر آپ کی عمر 25 سال سے 40 سال ہے تو نیلم کے 8 کیرات پہننا بہت عمدہ رہیں گے۔ ساتھ میں سورہ شمس دن میں پڑھنا اور سورہ طارق رات میں پڑھنا آپ کے لیے مفید ہوگی، بٹ یہ جنرل ریمیڈی ہے۔ جنرل ریمیڈی کا مطلب ہے کہ ایسا سبھی کر سکتے ہیں، اور ایسا کرنے سے اگر انہیں دل کا اطمینان میسر آ جائے، اگر انہیں اپنی محبت کے سیکٹر میں کامیابیاں مل جائے، اگر ان کے ریلیشن شپ کی ٹربلز ریزالو ہو جائے، رشتے میچور ہو جائے، نکاح کی تاریخیں سیٹ ہو جائیں، آپسی محبت بلٹ ہونے لگے، آپ کا آپسی جو سول باؤنڈنگز ہیں وہ طاقتور ہو جائیں، تو دین فائن، پھر آپ کو جنرل ریمیڈی ہی کام کر گئی۔ بٹ اگر اس ریمیڈی کو سورہ شمس کو دن میں اور سورہ طارق کو رات میں پڑھنے سے، بلو سفائر پہننے کے باوجود آپ کو کمپلینز باقی رہیں، رشتے صحیح طرح سے نہ پرفارم کریں، صحت صحیح طرح سے نہ پرفارم کرے، اچیومنٹس آف ایجوکیشنز نہ ہو پائیں، ذہن جو ہے وہ ٹریک فل نہ ہو، تو پھر آپ کو اپنے انڈیویجول چارٹ کی طرف جانا ہی چاہیے ورگوز۔ اینڈ میری بات کو تلقین کے طور پر لیجیے گا، کیونکہ 2020 سال ضائع کرنے والا سال نہیں ہے۔ جوپیٹر جس پوزیشن پر 2020 سن میں ہے، اس طرح کی پوزیشن آخری دفعہ آپ نے 2008 میں دیکھی تھی، اب 2020 میں آئی ہے۔ اور اگر اس سال اپنی سستی، اپنی مس پلاننگ، لیک آف ریسورسز، لیک آف ایموشنز، لیک آف ریلیشنز کی وجہ سے آپ 2020 کو ضائع کر لیے تو آپ پچھتائیں گے۔ میرا یہ ماننا ہے کہ جو سال اچھا آتا ہے اس کی وجہ سے کئی سالوں کی بنیاد رکھ دی جاتی ہے، عزت بنائی جاتی ہے، دولت بنائی جاتی ہے، اختیارات بنائے جاتے ہیں، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، میچورٹی لیولز، مذہبی اقدامات، رسپانسبلٹی۔ اور اگر اس سال آپ کمزور رہے تو پھر اگلے سالوں میں کیا کریں گے؟ کیونکہ اگلے سال تو اتنے طاقتور تو نہیں ہوں گے تو اچھے، لیکن اتنے طاقتور نہیں ہوں گے جو سال 2020 آپ کو طاقت میں لایا ہے۔ بہرحال 2020 کی ویڈیو میں یہ مزید میں آپ کو اس کے بارے میں انفارمیشن دوں گا۔ میری ویسے یہ ویکلی ویڈیو تھی، لیکن اس میں دیگر باتوں پہ بہت ساری ڈسکشنز ہو گئی۔ آخری خبر آپ کے ہاں فل مون 12 تاریخ کو آپ کے 10th ہاؤس میں ہوگا، دیٹ از آئیڈیل فار کیریئر۔ اچانک کسی بڑی کیریئر آفر، کوئی بڑی جاب آفر، کوئی بڑی جاب اچیومنٹ، کسی انکریمنٹ، کسی پرموشن کی خبر آ سکتی ہے۔ یہ 2.25 دن کا ہوگا، 12 تاریخ کو رات میں ہوا تو 13 اور 14 کی تاریخ آپ کے لیے راس آئے گی۔ اوور آل پلانیٹی سیٹ اپ یہ ہے، یہ آپ کے لیے لو سیکٹر کے لیے بہت اچھا ہے، تمام ہی میل اینڈ فیمیلز کے لیے، یہ آپ کے لیے رشتہ داری کے لیے بہت اچھا ہے، یہ آپ کے لیے تعلیم کے لیے بہت اچھا ہے، یہ آپ کی خوش بختی کے لیے بہت اچھا ہے، یہ ٹریولنگ کے لیے بہت اچھا ہے، یہ کیریئر کے لیے بہت اچھا ہے۔ سو اتنے جتنے فیکٹرز آف لائف میں نے گنوائے ہیں، اتنے فیکٹرز آف لائف کے ورگوز اس ہفتے انجوائے کریں گے۔ اگر وہ جینیس ہیں، اگر وہ ٹیلنٹڈ ہیں، تو فل فیول آف سکسیسز آپ کو اس ہفتے میسر ہے۔ امید کرتا ہوں میری اس ہفتے کی انفارمیشن آپ کے لیے کافی ہوگی ڈیسیجنز لینے کے لیے، اور جب آپ ڈیسیجنز لیں اور اس انفارمیشن کے عوض کچھ کامیابیاں حاصل کریں تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں میرے لیے اس دنیا کی، میرے لیے آخرت کی سب سے بڑی خوشی ہے۔ اینڈ مجھے اس وقت زیادہ خوشی ہوتی ہے ورگوز کہ جب میں صرف اپنی ڈیوٹی ہی پرفارم کر رہا ہوں۔ یہ میری ڈیوٹی ہے، میں تو اسٹرالوجر آج سے 16 سال پہلے سے، بلکہ اب تو اس سے بھی زیادہ ہو گیا، پروفیشنلی 16 سال ہو گئے، بٹ میں نے 2000 میں اسٹرالوجی شروع کی تھی، دا ملینیم ایئر میں۔ اس وقت سے میں اپنی ڈیوٹی کر رہا ہوں، لیکن یہ مفتی ممتاز نے کہا تھا کہ اس وقت مزہ آ جاتا ہے کہ آپ کا سورس آف انکم وہی بن جائے
جس کو آپ بہت پسند کرتے تھے، میں اسٹرالوجی بہت پسند کرتا تھا، وہی میرا سورس آف انکم بن گیا، اور اسی کی وجہ سے آپ کی دعاؤں کا حقدار بھی ہوا۔ آپ کی دعائیں جب کمنٹس کی شکل میں مجھے ملتی ہیں سو میرے لیے انکریجنگ ہوتی، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کی یہ محبتیں برقرار رہیں گی۔ اگلے ہفتے وینس بھی اپنا گھر بدلے گا، وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ نے کے پاس